Assalamualaikum. This is Jannah from We Solvo once again in front of you with Imran sir. नेकी कभी बेकार नहीं जाती, कभी आपका कोई नेक अमल रायगा नहीं जाता है। एक लड़की गरीब थी, काफी रोज हो गए उनके घर खाना नहीं बना था। माँ बेटी रहा करते थे। चले जा रही सड़क पे, काम करके गुजर रही थी सड़क से, देख रही थी कि शायद कुछ खाने को सड़क पे गिरा हुआ मिल जाए तो वो उठा ले खा ले। तो उसकी नजर पड़ी अचानक तो ना 500 रुपए जमीन पे गिरे हुए उसको मिले। बड़ा खुश हुई, उसने वो उठा लिए। वो कहती परवरदिगार आज तो हम खाना खाएंगी दोनों माँ बेटी। बहुत खुश हुई, घर चली गई। घर के रास्ते में थी, अभी घर नहीं पहुंची थी, तो रास्ते में ही उसको एक अंकल बुजुर्ग परेशान हाल और इधर उधर कुछ टटोल रहे थे, ढूंढते हुए उसको नजर आए। तो परेशान थे और आंखों में आंसू थे। तो कहने लगे बेटा आपने मेरे 500 रुपए गिर गए हैं, कहीं देखे हैं आपने? तो वो लड़की बड़ी हैरान हुई। वो कहती है परवरदिगार आपने मदद भी की तो वो इंसान पहुंच गया लेने के लिए। तो उन्होंने कहा कि मेरे 500 रुपए दवाई के लिए थे, अगर मैं दवाई नहीं लूंगा तो मैं बीमार हो जाऊंगा, मैं सरवाइव नहीं कर पाऊंगा और मेरे घर वाले मुझे पैसे नहीं देंगे मजीद। तो दुआ करो मुझे मेरे पैसे मिल जाए, 500 रुपए मिल जाए, मैं अपनी दवा ले लूं। उस लड़की ने बोला अंकल ये 500 रुपए मुझे वहां रास्ते में फलां जगह पे मिले, ये आपके हैं? उन्होंने देखकर बोला, उन्होंने कहा हाँ बेटा ये मेरे हैं। जैसे भी था वो बच्ची ने वापस कर दिया और घर आ गई। उस रात भी उन्होंने खाना नहीं खाया माँ बेटी ने और सो गए। अगले दिन सुबह जब उठी तो दरवाजे पे दस्तक हुई। अब माँ बेटी इंतजार में थे, क्या करें कहाँ से खाएं, सुबह हो गई। दरवाजे पे दस्तक हुई तो एक बहुत ही खूबसूरत नौजवान दरवाजे पे खड़ा, सूटेड बूटेड, और उसने डोर नॉक किया था। तो बच्ची ही गई दरवाजा खोलने के लिए, तो उसने एक लिफाफा पकड़ाया, एक एनवेलप पकड़ाया कि ये मेरे बाबा ने भेजा है, इसके अंदर एक खत भी है आपके लिए। बच्ची बड़ा हैरान हुई। उसने कहा आप हैं कौन और आपके बाबा कौन है? उसने कहा कल एक फलां रास्ते से कल आप गुजर रही थी तो आपको 500 रुपए मिले, आपने फिर वो जिनके थे उनको लौटा दिए, तो मैं उनका बेटा हूं, उन्होंने ये पैसे आपके लिए भेजे हैं। वो बड़ी हैरान हुई। उसने वो लिफाफा खोला, उसमें 50,000 की रकम थी और एक खत था जिसके ऊपर लिखा हुआ था नेकी कभी रायगा नहीं जाती, कभी बेकार नहीं जाती बेटा। तुम भूखी थी, तुम वो 500 का झूठ बोल सकती थी मुझसे, तुम्हारे लिए कुछ भी वो गुनाह नहीं था कि तुम इतने दिनों की फाकेज़ादा थी। फिर भी तुमने मेरा एहसास किया कि मैं बूढ़ा हूं, गरीब हूं, दवा ना ले पाऊं तो मुझे कुछ हो ना जाए। फिर भी तुमने मेरा एहसास किया। मैं शायद वो बाबा जी ऐसे ही कुछ सफेद पोश लोग ढूंढ रहे हों मदद करने के लिए, ये भी एक ट्रिक होता है। उन्होंने उसकी पजीराई की, उसको हौसला दिया और वो 50,000 उस बच्ची को मिले। तो वो माँ बेटी खुशी से पागल हो गई कि आज हमारे घर में खाना पकेगा। पहले तो मैं जानना चाहूंगी इमरान सर से, आप क्या कहेंगे इसके बारे में? क्या आज भी ऐसे लोग हैं? वरना यूजुअली तो यही होता है ना कि जिसको जितने पैसे मिले वो उठाकर चल दिया। तो और अब तो पैसे वैसे मिलते भी कम ही हैं। तो क्या कहेंगे आप इसके बारे में? क्या नेकी का सिला हमें इसी तरह से मिलता है? जी अक्सर पहली बात तो है कि लोग तो वाकई कम हैं अब, लेकिन अभी भी कुछ ऐसे हैं। मिसाल के तौर पे अगर गौर किया जाए, आजकल के दौर में ये फर्क आ गया है कि कुछ ड्राइवर्स ऐसे हैं, जैसे कोई ऑनलाइन टैक्सियां चला रहे हैं तो वो भी वॉलेट वापस कर देते हैं, पैसे वापस कर देते हैं। तो ऐसी बात नहीं है कि बिल्कुल ही ईमानदारी का मामला खत्म हो गया है हमारी दुनिया से। और इसके साथ साथ कई लोग वाकई ढूंढ भी रहे होते हैं, ऐसे लोग गर्जमंद ढूंढ रहे होते हैं और उनको थोड़ा सा आजमा के वो फिर उनके लिए उनकी मदद भी कर देते हैं। तो बहरहाल ये नेकी कभी नेकी रायगा नहीं जाती। बिल्कुल ऐसे ही है सर। हमारे यहाँ एक रवायत ही पड़ गई है कि हमने किसी को कोई एक शॉपर भी दिया है ना, चाहे वो दालों का ही है या कोई एक दाल भी है, तो हम कहते हैं हमारे साथ तस्वीर बना लो पहले। तो कई सफेद पोश तो इस गर्ज से आपसे लेते भी नहीं है, उन्होंने लेना भी छोड़ दिया है कि नहीं हमारी रुसवाई होती है।
ایسا ہی دیکھیں اللہ کا تو فرمان ہے, نبی کا تو فرمان ہے کہ آپ سیدھے ہاتھ سے دیں تو الٹے کو نہ خبر ہو. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ آپ کسی کی مدد کرتے ہیں تو ظاہر مت کریں, وہ آپ کا اور اللہ کا معاملہ ہے. اور جس کی مدد کرتے ہیں اس کی نظر سے نظر ملا کر بھی مت دیکھیں, کہیں وہ انسان آپ کے سامنے شرمندہ نظر سے نہ آپ کو دیکھ رہا ہو, شرمندہ نہ ہو رہا ہو, شرمندگی نہ ہو اس بندے کی نظر میں آپ سے لیتے ہوئے. تو یہاں تک منع فرمایا کہ اس کی نظر میں بھی مت دیکھو, اس کی نظر سے نظر مت ملاؤ. ہم کیا کرتے ہیں, تصویر بنا لو, راشن کا شاپر دیا, وہ پکڑا کے تصویریں بنا لیتے ہیں, راشن پھر ساتھ ہی لے جاتے ہیں. ایسے بھی فنکار ہیں ہمارے یہاں, میں ان کو فنکار ہی بولتی ہوں, کہ ایسے بھی فنکار ہیں کہ تصویریں بنوا لیتے ہیں پورے علاقے کے ساتھ, لیکن وہ راشن واپس لے کر چلے جاتے ہیں صرف اور صرف سوشل میڈیا پہ لوگوں کو دکھانے کے لیے. ہمارے لیے نہیں آپ کچھ بھی کر رہے ہیں, آپ جو کر رہے ہیں آپ اپنے لیے کر رہے ہیں, آپ اپنی آنے والی نسلوں کے لیے کر رہے ہیں, آپ ہمارے لیے کچھ نہیں کر رہے, آپ اپنی قبر کے لیے کر رہے ہیں, آپ اپنی آخرت کے لیے کر رہے ہیں. فکر کریں اس کی, جو کوئی نہیں دیکھ رہا وہ سب اللہ دیکھ رہا ہے. اس چیز پہ ایمان رکھیے, آپ کی نیت آپ کو بھر دے گی, چاہے وہ پھر نیک ہے یا بد ہے. اگر آپ کسی کے لیے بد نیت ہیں تو آپ کو ہر طرف سے برائی ہی ملے گی. پھر آپ یہ روتے چیختے ہیں کہ بھئی ہمارے ساتھ برا کیوں ہوا. بھئی کیا ہی تو ہوا ہے نا, آج نہیں کیا, آج کا دن آپ نے اچھا گزار لیا, لیکن کبھی کہیں کیا ہوگا, تو وہ آج آپ نے اگر بھگتا ہے تو اپنے آپ کو ہم کبھی بھی اس کیٹیگری میں کھڑا نہیں کر سکتے ہیں کہ بھئی ہم نے تو کبھی کوئی غلطی کی ہی نہیں. زندگی میں کہیں نہ کہیں ہم سے ہو جاتی ہے غفلت, نہ میں نہ آپ, ہم میں سے کوئی بھی پارسا نہیں ہے, کوئی بھی اللہ معاف کرے ایسا نہیں ہے دودھ کا دھلا کہ ہم اپنی یہ گارنٹی دے سکیں. تو توبہ کا مقام تو ہر پل ہے, ہر وقت ہے, اس کے دروازے کھلے ہیں, کبھی بند نہیں ہوتے. رب کو پہچاننا ہے تو اس کے در پہ جاؤ, اور ایسی چھوٹی چھوٹی نیکیاں جو ہیں یہ آپ کے درجات بلند کرتی ہیں, آپ کے لیے آخرت میں کتنے آپ کے گناہوں کو دھو رہی ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں کہ آپ قصدن ارادہ بھی کر لیتے ہو نا آپ نیکی کا, تو وہ لکھ دی جاتی ہے, اور گناہ جب تک کر نہیں لیتے, سرزد نہیں ہو جاتا, تب تک نہیں لکھا جاتا. پھر کرنے کے بعد بھی اگر آپ توبہ کر لیتے ہو تو پھر بھی میں معاف کر دیتا ہوں. دیکھیں ذرا وہ کتنا غفور الرحیم ہے. اس لیے اگر کسی کی امانت, ویسے بھی اگر کہیں پہ کسی کی امانت کوئی پڑی مل جائے تو کوشش کریں اس چیز کو وہیں پہ چھوڑ جائیں. ہر انسان کے اندر اتنا ایمان ضرور ہونا چاہیے, وہ کوئی بچہ ہے یا بڑا ہے. بینگ اے مسلم, یہ بہت امپورٹنٹ میسج ہے میرا, کیونکہ جس انسان کی کوئی چیز کھوئی ہے نا, وہ واپس آ کے پہلے تو اسی جگہ پہ اپنی وہ چیز ڈھونڈے گا. ایسا ہی ہے نا, ہم لوگ بھی ایسے ہی کرتے ہیں کہ بھئی میں وہاں گئی تھی یا گیا تھا تو میں وہاں پہ دیکھ لوں, وہاں تو نہیں پڑی ہوئی میری کوئی چیز. تو کوشش کریں کہ وہیں, ایمان کا تقاضا یہی ہے کہ اس چیز کو وہیں, اگر آپ سے وہاں برداشت نہیں ہو رہی ہے تو جس آرگنائزیشن میں یا جس جگہ پہ آپ ہیں اس کے ہیڈ کو جا کے پکڑا دیں, کسی انتظامیہ میں کسی کو دے دیں, ایسے انسان کو جو امانت میں خیانت نہ کرے. تو جب کوئی مانگنے کے لیے آئے تو آپ اس کی وہ چیز اس تک پہنچ جائے. کئی لوگوں کے سر ایسے ہوتا ہے نا, والیٹ کھو جاتا ہے تو اس میں آئی ڈی کارڈ بھی ہوتا ہے. تو ایک دو بار ہمارے ساتھ بھی ایسا ہوا, پھر ہم نے ان کو پارسل کیا تھا ان کے ایڈریس پہ, وہ ان کا آئی ڈی کارڈ اور پورا والیٹ ان کا. تو یہ چیزیں ہو جاتی ہیں. ہم نے اپنے ایمان کا حساب دینا ہے, ہم نے اپنے اعمال کا حساب دینا ہے. نیکی کبھی رائے گا نہیں جاتی. اگر کل ہم نے کسی کے ساتھ ایسا کیا تو شاید آنے والے وقت میں کہیں اس کا کوئی اجر, کوئی ثواب, یا وہ کسی طرح سے لوٹ کر ہمارے پاس آ جائے. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ نے کتنی بار اس طرح کے کام کیے ہیں ضرور ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. خیال رکھیے اپنا. نیکسٹ ویڈیو آنے تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.